ਸੋਚ ਡੂੰਗੀ ਤੇ ਫਿਕਰ ਨਿਆਰੀ ਸੀ, ਚੁੱਕੀ ਪੰਡ ਸਿਆਸਤ ਦੀ ਪਾਰੀ ਸੀ, ਚੰਡੇ ਹੱਕ ਤੇ ਸੱਚ ਦੇ ਉਹਨੇ ਗੜ ਦਿੱਤੇ, ਫਿਰੰਗੀ ਹਿੰਦ ਚੋਂ ਉਹਨੇ ਕੱਢ ਦਿੱते। द फादर ऑफ नेशन कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना। आज है 25 दिसंबर 2013। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हमारा नसीब है कि आज हम यहाँ पे आज़ादी से बैठे हैं, आज़ादी की सांस ले रहे हैं। और वो शख्सियत जिनकी पर्सनालिटी एक चार्मिंग पर्सनालिटी, मैं तो जब भी उनको देखती हूँ तो मुझे ये लगता है कि आज के दौर में भी शायद वो चार्म, वो करिश्मा लोगों में मौजूद नहीं जो उस शख्सियत में मौजूद था। और आज हम सब यहाँ मिलकर उनकी बर्थडे को सेलिब्रेट कर रहे हैं और उनका शुक्रिया जितना अदा किया जाए वो कम है। और स्पेशली मैं इस वक्त न्यूज़ के तमाम देखने वालों से गुजारिश करूँगी कि जो इस वक्त बेहतरीन तोहफा उन्होंने जो करना था वो हम पे कर गए, उनका बहुत बड़ा एहसान। लेकिन जो हम कर सकते हैं वो ये है कि हम उनके इसाले सवाब के लिए आज जितना पढ़ें वो उनके लिए बहुत अच्छा होगा। वो हमारे फादर हैं और हम तमाम लोग जो हैं, एक तो अपने मुल्क को इस नफ्सा नफ्सी के दौर से निकालना, इस मुश्किल वक्त में खड़े रहना और उसके साथ साथ उनके इसाले सवाब के लिए तमाम चीज़ें पढ़ना, ये हमारी जिम्मेदारी और उस पर हमें अमल पैरा होना चाहिए। उनकी शख्सियत, उनकी तहरीक, उन्होंने किस तरह अपने विजन पे काम किया और उस विजन को, अपने उस मोटो को हासिल किया, बहुत सारी अचीवमेंट्स, वो तमाम चीज़ें हम समझते हैं। लेकिन उनकी शख्सियत जो थी, जिन लोगों के साथ वो उठते बैठते थे, वो क्या सोचते थे, उनको जितना करीब से जाना जिन लोगों ने, यकीनन ऐसे लोग मौजूद हैं और उनसे मिलना और उनसे उनकी ज़िंदगी के बारे में जानना एक खुश नसीबी की बात होगी। एक ऐसी ही बहुत मोहतरम शख्सियत, एक जय्यद शख्सियत इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं। आपका भी बहुत बड़ा किरदार रहा है पाकिस्तानी मूवमेंट के लिए, पाकिस्तान की जितनी जो तहरीक रही है पाकिस्तान को हासिल करने में, इसमें इन्होंने अपना बहुत बड़ा किरदार अदा किया है। ही इज़ द लीडर ऑफ पाकिस्तान मूवमेंट। इसके साथ साथ तहरीक आज़ादी के अहम कारकुन रहे हैं। तहरीक पाकिस्तान की माशाल्लाह से उसके हवाले से 30 किताबें ये अब तक लिख चुके हैं और उससे बढ़कर कायदे आज़म के साथ इनका बहुत ज़्यादा वक्त गुजरा है। तो आज का मेरा प्रोग्राम बहुत ख़ास है मेरे लिए भी और आप तमाम लोगों के लिए भी कि आप इनसे जाने। अभी जो आप डॉक्यूमेंट्री देख रहे थे तो मैं इनसे पूछ रही थी तो ये बता रहे थे कि मुझे ऐसा लग रहा है जैसे फिल्म चल रही है। मेरा पास जो है आज वो मेरे सामने आ गया है। सो बहुत ही एहतराम के साथ मैं वेलकम करती हूँ, मेरे साथ मौजूद हैं, आप एडवोकेट हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के आज़ाद बिन हैदर साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम सर, वेलकम टू द शो। थैंक यू वेरी मच। सर, सबसे पहले आज का दिन बहुत बड़ा है, बहुत कीमती है और माशाल्लाह आप भी आए थे तो आप कहते बहुत खुश थे आप। सो कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, ये नाम सुनकर आपके जहन में सबसे पहली सोच उस शख्सियत के बारे में क्या आती है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलम तरा कैफ फ़अल रब्बुका बिअस्हाबिल फील अलम यजअल कैदहुम फी तज़लील वअरसल अलैहिम तैरन अबाबील तरमीहिम बिहिजारतिम मिन सिज्जील। ये जो मैंने कुरान की आयत पढ़ी है ना, ये कायदे आज़म को बहुत पसंदीदा थी। सुभान अल्लाह। और जब भी कोई आलिम दीन मिलता था तो वो कहते थे वो अबाबीलों वाली मुझे सुनाए, आयत सुनाए। सूरह लहब। जी सना जी। आप कह रही हैं कि ये खुशी का दिन है। हमने कायदे आज़म से एक बात सीखी है जी। सच सुनो, सच लिखो जी। सच कहो। सच्ची बात तो यह है कि मैं आज बहुत शर्मिंदा हूं। सही। बहुत शर्मिंदा हूं इसलिए कि कायदे आज़म ने जो हमें इतनी बड़ी इस्लामी रियासत दी, वो कैसे दी? कायदे आज़म के पास न नेवी थी जी। कायदे आज़म के पास एयर फोर्स भी नहीं थी, कायदे आज़म के पास आर्मी नहीं थी, कायदे आज़म के पास मीडिया नहीं था, कायदे आज़म के पास पैसा नहीं था। करैक्टर, ट्रुथ, कॉन्शियस, ये उनके वेपन्स थे। ट्रू। और अब सब कुछ होते हुए भी, एयर फोर्स भी, नेवी भी, लैंड फोर्स भी, मनी भी, मीडिया भी, उसने इतना बड़ा मुल्क ले लिया
ہم اس ملک کا چھوٹا سا ایک حصہ کشمیر ہے جی جس کو انہوں نے اپنی شاہرگ کہا تھا. اب تو ہم ایٹمی طاقت بھی ہیں, جی ہم اپنا کشمیر واپس نہیں لے سکتے. اور یہ قائد اعظم آخری سانس جب لے رہے تھے زیارت میں تو اس وقت بھی ان کو کشمیر کی فکر تھی. تو میں تو اپنے آپ کو بہت بڑا مجرم سمجھتا ہوں. اب سوال یہ ہے, چھوٹی چھوٹی باتیں دو تین جو نئی نسل کو خاص طور پر بتلانی ہے. جی بڑی نسل نے تو آئندہ آنے والی نسلوں کو تباہ کر دیا, جس میں میں بھی بہت بڑا مجرم ہوں. اچھا, اب یہ قائد اعظم کو قائد اعظم کیوں کہا جاتا ہے, سوال یہ ہے. قائد تو اور بھی بہت تھے. آپ نے مولانا محمد علی جوہر ایک بین الاقوامی قائد تھے. حسرت موہانی بہت بڑا نام تھا. راجہ صاحب محمود آباد بہت بڑا نام تھا. عبدالعزیز بہت نام تھا. خواجہ ناظم الدین بہت نام تھا. عبدالرب نشتر بہت بڑا نام تھا. علامہ اقبال بذات خود ایک بین الاقوامی شخصیت تھے. قاضی عیسیٰ تھے, سیف ہارون تھے, اور پھر لیاقت علی خان. قائد اعظم کے ارد گرد اے مین از نون بائی دا کمپنی ہی کیپس. ٹرو. اب حسرت موہانی کا کردار کیا تھا؟ قائد اعظم کے ارد گرد کوئی بد کردار آدمی ایک سیکنڈ, ایک لمحے کے لیے نہیں کھڑا سکتا تھا. کوئی مفاد پرست کھڑا نہیں ہو سکتا تھا. ایک ان کے ریلیٹو آئے بمبے سے, انہوں نے وزٹنگ کارڈ بھیجا اور اس پہ لکھا تھا آئی ایم ریلیٹو آف قائد اعظم. انہوں نے کہا یہ کارڈ واپس کر دو اور اس بندے کو کہو کہ بمبے واپس چلا جائے. میں نے تو اپنی بہن کو کبھی کوئی عہدہ نہیں دیا. ہاؤ آئی ول گیو اینی جاب ٹو ہم, لیٹ ہم گو بیک. اب حسرت موہانی کردار دیکھیے. کردار کئی چیزوں سے پہچانا جاتا ہے. کریکٹر. جی حسرت موہانی کو 100 روپیہ دیا جاتا ہے یو پی کے چند شہروں کا دورہ کرنے کے لیے مسلم لیگ آفس سے. اوکے. He spent only 30-35 rupees Right. and returned back 60 to 65 rupees to the Muslim League office. Okay. انہوں نے کہا how you have traveled all these cities. انہوں نے کہا کہ I have traveled in third class. Oh. Though he was the member of Legislative Assembly of India at that time, he used to sleep in mosques, in Sarai, to save that 65 rupees of Pakistan, India Muslim League. کہ وہ ترقی کے لیے کام آئے, وہ Yes, بہتری کے لیے yes, کام yes, ہے. وہ امانت. سوری ٹو انٹرپٹ یو, مجھے بریک لینا ہے. ہاں. اور جو جتنی خوبصورت گفتگو اس وقت جاری ہے, یقیناً آج بہت ضروری ہے آپ تمام لوگوں کے لیے بھی کہ ضرور بیٹھیں اور سمجھیں اور سنیں. جو اس وقت یہ کہہ رہے ہیں یہ بڑے لوگ ہیں, ان کے ہونے سے ہمارے لیے برکتیں ہیں. سو اس کو ایک تو سنا میں اس چیز کی بالکل دیکھو, یہ جو ریکارڈ ہوتا ہے تاریخ کا حصہ بنتا چلا جاتا ہے. جی مجھے قائد اعظم سے کبھی بھی بالمشافہ گفتگو کرنے کا موقع نہیں ملا. اچھا, اوکے, رائٹ. میں نے 44 میں دور سے ان کی ایک تصویر سی دیکھی, ایک نقش ہے آج بھی. یہاں جنازہ جب پہلا پڑھا گیا تو وہ بھی ہم وہاں کارکن تھے جہاں جوتے رکھے جاتے ہیں. اچھا. کاش کہ میں نے قائد اعظم سے 1 منٹ گفتگو کی ہوتی تو میری عمر 1 صدی اور آگے بڑھتی. کیا بات. اگر آپ کو موقع ملتا, جس طرح آپ نے کہا آپ نے آپ کی ان کی شبیہ آپ کو کچھ یاد ہے, کچھ ایک سا یاد ہے؟ یا وہ تو بھول نہیں سکتی. وہ تو جیسے میں اپنی ماں کو نہیں بھول سکتا, اپنے باپ کو نہیں بھول سکتا, اور قائد اعظم تو اس پوری قوم کے باپ تھے نا. بے شک. اب میں ایک چیز کریکٹ کر دوں, میں نے یہ جتنے لیڈروں کے نام دیے ہیں, میں صرف ایک لیڈر کے کریکٹر کی بات کرتا ہوں. لیاقت علی خان شہید ملت پاکستان کے پرائم منسٹر تھے. انہوں نے کلیم میں اپنا کوئی بنگلہ نہیں دیا. ان کی بیوی کے پاس, بچوں کے پاس کوئی بنگلہ نہیں تھا, یہاں ایک رہائش تھی. اور قائد اعظم جب شہید ہوتے ہیں تو وہاں پر آرمی میں
हॉस्पिटल में एक मिसेस नथैनियल थी जिन्होंने उसकी शेरवानी उतारी, कपड़े, हॉस्पिटलाइज थे, देख रहे थे पोस्टमार्टम के लिए, बातें हो रही। जब उसने शेरवानी उतारी तो वो रो पड़ी। शेरवानी में पेबंद लगा हुआ था, मौजे उतारे तो रो पड़ी कि ये प्राइम मिनिस्टर के मौजों में पेबंद लगे हुए। कमीज का कॉलर उतारा तो कॉलर दूसरा लगा हुआ था। नथानियल रो पड़ी कि ये है। और बैंक बैलेंस 60-70 रुपीस, 3-4 लाइटर्स, 2-4 अंगूठियां। ही वॉज प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान। आज उसके किरदार का, वो तो कायद-ए-आज़म का एक सेकंड इन कमांड था ना, पाकिस्तान की सारी क्यादत को एक तरफ तोल दे, लियाकत अली खान को एक तरफ रखे, हसरत मोहानी को रखे, किसी कायद-ए-आज़म की वर्किंग कमेटी को, ए मैन इज नोन बाय द कंपनी। तो आप ये देखें कि सारी क्यादत पाकिस्तान की तराजू में एक तरफ रख दे, सिर्फ लियाकत अली खान को कायद-ए-आज़म तो बहुत बड़ी, उनसे बहुत बड़े किरदार के मालिक थे, उनको रखें, ये क्यादत उनके सामने कुछ भी नहीं। तो ये किरदार के लोग थे। कुछ चीजें आप अभी सवाल एक कर रही थी जी, वी हैव चेंज द प्रायोरिटीज। हाँ, मैं कायद-ए-आज़म ने जब इंडिया में एक रेजोल्यूशन पेश एक हिंदू ने किया जी, अंग्रेज मुखालफत कर रहा था कि ये तालीम हासिल हो गई तो ये लोग कम्युनिस्ट हो जाएंगे, मुजाहरे करेंगे, तो कायद-ए-आज़म ने एक जुमला कहा था कि एजुकेशन इज नॉट ए सेडिशन, एजुकेशन इज ए रेवोल्यूशन। ट्रू। और कायद-ए-आज़म की जितनी भी पॉलिसीज हैं उनकी प्रायोरिटी नंबर 1 एजुकेशन जी, नंबर 2 इकोनॉमिक स्ट्रेंथ एंड नंबर 3 डिफेंस। हमने डिफेंस को पहले ले लिया, इकोनॉमिक स्ट्रेंथ को बाद में, और एजुकेशन को तो हमने थर्ड पर रख दिया। हाँ। और आज एशिया में सबसे ज्यादा जाहिल फिगर के लिहाज से हम हैं, पॉवर्टी के लिहाज से भी हम नंबर 1 है एशिया में जी, जहालत में भी हम नंबर 1 है। तो वी हैव टू गो बैक टू कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना और उनकी पॉलिसीज पर हमें चलना चाहिए। राइट, वेरी ट्रू। हमारी प्रायोरिटीज चेंज हो गई हैं। हम कमर्शलिज्म के नाम पर हमने बहुत सारी चीज़ों को बदल दिया, जिसका हमें लगता है कि सो कॉल्ड हम बहुत मॉडर्नाइज हो गए हैं। लेकिन जो कौमें अपनी तहजीब, अपनी सकाफत, अपनी तारीख भूल जाती हैं, उन कौमों का हाल बहुत बुरा होता है। ये तारीख में मौजूद है और हमें उन कौमों का हिस्सा नहीं बनना। हम एक रोशन, हमारा जो पास था उसमें जितने लोग हमें मिले वो बहुत रोशन ख्याल थे और हमें भी एक रोशन कौम बनना है। सर, बहुत सारे लोग इस वक्त आपको, यूथ भी आपको देख रही है और ख़वातीन भी, मर्द भी, सब लोग इस वक्त आपको देख रहे होंगे। सर, हम किस तरह इन तमाम चीज़ों से, इन मुश्किलात से कैसे हम निकल सकते हैं? इंडिविजुअल लेवल पर भी हम क्या कुछ कर सकते हैं चीज़ों को बेहतर करने के लिए? देखिए, आपने बहुत अच्छी बातें सुना कर रही हैं। मैं तो आज पता नहीं क्यों आ गया, आप आए हैं, बहुत मैं अपना मुहासबा कर रहा हूं और मैं कायद-ए-आज़म का पाकिस्तान तलाश कर रहा हूं। हाँ। जब मैं कायद-ए-आज़म का पाकिस्तान तलाश कर लूंगा तो मैं कायद-ए-आज़म को तलाश कर लूंगा। आप देखिए, तारीख है कि रेफरेंडम में सरहद में मुस्लिम लीग को 98% वोट मिले। आज वेयर इज मुस्लिम लीग? जहां मुस्लिम लीग नहीं है वहां नजरिया पाकिस्तान नहीं है। बलोचिस्तान में कायद-ए-आज़म को सोने में तोला जाता था। क्या बात है? आज मेरे बलोचिस्तान का क्या हाल है? इस सिंध में सबसे पहले पाकिस्तान की हमायत में करारदाद पेश की गई यहीं पर कराची में। आज मेरे सिंध का क्या हाल है? जहां कराची में कायद-ए-आज़म पैदा हुए थे, आज कराची का क्या हाल है? बैनुल अक़वामी एजेंट और कौमी एजेंट यहाँ पर जो तमाशा खेल रहे हैं। तो कल कुछ ऐसे हादसात हुए जिसमें 4 लोग हलाक हुए और मुख्तलिफ दर्जन भर से ज़ायद लोग जख्मी थे। तो जब मैं
پڑھ بھی رہی تھی اور دیکھ بھی رہی تھی. سو اس کو کہا جا رہا تھا کہ اتنا کچھ زیادہ نہیں ہوا, مطلب ہمارے یہاں جب تک درجنوں کی ہلاکتیں نہ ہو جائیں ہم اس کو کچھ ٹراما ہی نہیں سمجھتے. اتنے ہم کیا بے حس ہو گئے ہیں, ہمارے دل اتنے مر گئے ہیں, ہم کس طرف جا رہے ہیں, ہم اپنی آنے والی نسلوں کو کیا دیں گے؟ دیکھیے قائد اعظم بات یہ ہے کہ وائی آل دس. By all this, true. قائد اعظم کی 90 سپیچز ہیں جو پاکستان بننے سے پہلے ہیں کہ آور کانسٹیٹیوشن ول بی دی بیسڈ اپان قرآن اینڈ سنہ, Very true. اور 11-12 تقاریر ان کی بعد میں بھی ہیں. آج ایک بہت بڑے لبرل لوگ قائد اعظم کی 11 تاریخ کو ٹوسٹ کر رہے ہیں, اور اتنا ٹوسٹ کر رہے ہیں کہ وہ قائد اعظم کو ایک سیکولر اور بڑا لبرل پیش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. وہ پڑھتے نہیں ہیں الفاظ, دیکھیے وہ انگلش میں ہے, اور ایک یہ معجزہ ہے ایشیا میں نہیں ساری دنیا میں کہ قائد اعظم نے جتنی بھی تقریریں امپورٹنٹ کی ہیں وہ انگلش میں کی. اور 1940 میں جب قرارداد پاکستان لاہور میں سنا پیش ہو رہی تھی تو وہ جو بھٹے بیچنے والا تھا, چھلیاں بیچنے والا, وہ کہہ رہا تھا بابا صحیح کہہ رہا ہے, گاندھی بڑا مکار ہے. اتنا اپنے قائد کے اوپر ٹرسٹ تھا کہ بابا صحیح کہہ رہا ہے. وہ جو چھولے بیچ رہا تھا, وہ جو چھلیاں بیچ رہا تھا, یہ وہ کردار کی بات تھی. سر ایک سوال میں جاننا تھا, وہ جو جتنی قراردادیں منظور ہوئی ہیں, یہ جو سب کچھ ہوئے ہیں جلسے جلوس, اس کا آپ حصہ رہے, اس ہجوم کا آپ حصہ رہے, تو کیا میں 40 میں نہیں تھا. اچھا, آپ نے جس طرح ابھی ذکر کیا اس چھلی والے کا, وہ اس کا ایک جذبہ تھا, اس کا ایک بھروسہ تھا, اس کا ایک یقین تھا اپنے قائد پر. تو وہاں جو اس وقت لوگ تھے ان میں کیا جذبہ ہوتا تھا, وہ کس طرح اپنے قائد کو فالو کرتے تھے, کیا آج بھی ہم اس جذبے کو دیکھیے اب بات وہ سچ کی ہے. قائد اعظم نے جو کہا نا کریکٹر, ٹروتھ, کانشس. اب بات مجھے تو کوئی ایک لیڈر کے آپ سارے اگر بیانات کسی ویب سائٹ پر چلے جائیں دیکھیں, آپ دیکھیں گے کہ جو اس نے 2 سال پہلے بات کی آج اس کو کانٹرڈکٹ کر رہا ہے, جو آج کہے گا وہ بات ہی نہیں ہے. میں نے کہا نا کہ صرف لیاقت علی خان کو ترازو میں ایک دفعہ رکھو, لیاقت علی نے تو مکہ دکھایا تھا نا یہاں کراچی میں, تو پورا انڈیا ہل گیا تھا. آج کون ہے جو مکہ دکھائے اور انڈیا ہل جائے؟ کوئی بھی نہیں ہے. لیکن اور ایسی بہت سی چیزیں ہیں. آپ اور کیا سوال پوچھنا چاہتی ہیں سنا, جو آپ کے دل میں ہے آج کے دل کے حوالے سے, کیوں کہ پھر پتہ نہیں اللہ بہتر جانتا. نہیں, رب آپ کو زندگی صحت دے, ہمیں موقع ملے کہ ہم آپ کے سائے تلے بیٹھ سکیں اور آپ سے جان سکیں. کچھ چھوٹی چھوٹی سی چیزیں ہیں جو میں آپ سے, جو آپ نے وقت دیکھا اس حوالے سے جاننا چاہوں گی کہ جو ان کے بارے میں سنا ہے کہ وہ ویسے تو بہت سافٹ ہارٹڈ, بہت کائنڈ انسان تھے, لیکن آپ جتنے لوگوں کے ساتھ آپ ملتے جلتے تھے, تو ان کا اینگر کیسا تھا, لوگوں کو ڈیل کرنا کیسا ہوتا تھا. جو آپ کے ساتھ ارد گرد لوگ ہوتے ہوں گے وہ آپ کو بتاتے ہوں گے کہ ہمارا لیڈر جو ہے وہ ایسا ہے, تو وہ میں جاننا چاہتی ہوں ان کے بارے میں. دیکھیے سب سے تو بڑی بات یہ تھی کہ وہ بہت اسٹریٹ فارورڈ تھے. بہت کم ورڈز میں, سلیکٹڈ ورڈز میں ایک 1 پیج گفتگو کر دیتے تھے اور لوگ سیٹسفائیڈ ہو جاتے تھے. یہ جو زیادہ یاوا گوئی کرتے ہیں ان کے پاس اصل میں ورڈز کو, سینٹنس کو اور اپنے میسج کو کنوے کرنے کا آرٹ ہی نہیں آتا. ان کی پریس ریلیزیں, ان کے پریس سٹیٹمنٹ ہیں, ان کے بڑے بڑے عہدوں کے اوپر ان کے بیانات دیکھیں. وہ قائد اعظم دیکھیے, فلسطین کا مسئلہ ہو, انڈونیشیا کا مسئلہ ہو, چائنا, کسی بھی کنٹری کا مسئلہ ہو, قائد اعظم یورپ سے جو گفتگو کرتے تھے وہ ایسے ان کی گفتگو کے ورڈز ہیں. آئی ونڈر کہ ان کو کتنا کانفیڈنس تھا فلسطین کے مسئلے پر, کشمیر کے مسئلے پر, اور جتنے بھی مسلم سٹیٹس کے یا اوپریسڈ پیپل کے لوگ تھے ان کے متعلق کتنا ان کا وہ تھا کہ وہ بہت شارٹ ورڈز میں ایک بہت بڑا میسج دے دیتے تھے. یہ کسی کے پاس نہیں ہے. کیوں کہ وہ سچ صرف بول دیتے تھے. ان میں اور کوئی خوبیاں ہوں نہ ہوں, لیکن سچ ان کو
سر سے پاؤں لے کر وہ ایک سچ کا مینار تھے. بہت بڑی بات تھی یہ ان میں. تو ان کی چھوٹی چھوٹی آپ ایک واقعہ آپ کو سناؤں. جی سر، اگر میں اجازت ہو میں بریک لے لیتی ہوں، اس کے بعد جب ہم واپس آئیں گے. جی ایک چھوٹا سا واقعہ ہے کہ ان کے بنگلے پر جی بجلی کی کچھ بٹن خراب ہو گئے تھے. بمبے الیکٹرک کمپنی میں انہوں نے ایسٹیمیٹ بھیجا 5 روپے کا. اچھا. جب فائنل بل آیا تو بمبے الیکٹرک کمپنی نے 10 روپے کا بھیجا. اب قائد اعظم نے وہ 5 روپے کے لیے فائٹ کی کیونکہ ان کی کمائی حلال کی تھی. انہوں نے 5 روپے وہ پھر الٹیمیٹلی بمبے الیکٹرک کمپنی کو جھکنا پڑا اور 5 روپے ہی ایکسپٹ کرنے پڑے کیونکہ جو تم نے ایسٹیمیٹ دیا اٹ واز سائنڈ بائی یو, اٹ ہیز بین اپرووڈ بائی آئی ول. اب وہ 5 روپے جمع کر کے جو لاکھوں روپے جمع ہوئے تو 38 میں انہوں نے ایک ٹرسٹ بنایا کہ میری یہ پراپرٹی کا یہ حصہ ادھر جائے گا اور 1/3 پشاور اسلامیہ کالج کو جائے گا, 1/3 علی گڑھ کو جائے گا, 1/3 سندھ مدرسۃ الاسلام کو جائے گا اور 50,000 25,000 روپے بمبے کے ان کالجوں اور یونیورسٹی کو. اس نے ایک ایک پیسہ جمع کر کے پوری اپنی ول میں اتنا اماؤنٹ ہیوی لکھ دیا کہ اٹ ول گو فار دا ڈیولپمنٹ آف ایجوکیشن. اب فاطمہ جناح کی آپ نے بات پوچھی. جی بالکل. مجھے یہ اعزاز حاصل ہے جی کہ جب مادر ملت فاطمہ جناح کا نامینیشن ہوا یہیں پر ایک فرلانگ کے پاس لکھم ہاؤس میں, یہاں اس میٹنگ میں میں تو باہر تھا, قائدین باہر بیٹھے ہوئے تھے. فاطمہ جناح کو نامینیٹ کیا گیا ٹو بی اے پریزیڈنشل. ان کے جو الیکشن ایجنٹ تھے حسن شیخ ایتھورائز, وہ بمبے کے تھے, یہاں وکالت تھے. ان کے ساتھ شیخ مجیب الرحمان اور یہ خاکسار مادر ملت کے سائن کروا کے نامینیشن پیپر پنڈی میں اسٹیٹ بینک کی بلڈنگ میں داخل کرنے گیا. پھر مادر ملت کی کمپین میں اس وقت الحمدللہ میری 10-11 تقریریں ہوتی تھی اور میں مجیب الرحمان کے ساتھ میرے کافی ڈیولپمنٹ اسی لکھم ہاؤس میں ہوئے. تو مادر ملت کا جو الیکشن تھا اس میں مادر ملت کو 75% ووٹ ایسٹ پاکستان نے دیے. لیکن یہاں اتنی بڑی ریگنگ ہوئی کہ جو بین الاقوامی ریگنگ کہلاتی ہے, ایون اس وقت کے الیکشن تو مادر ملت کا وہ جو ہار جانا تھا اسی دن سے بنگلہ دیش بن گیا تھا. تو مادر ملت کا جو کردار تھا, مادر ملت کچن میں جاتی تھی. غنی ان کا یہاں محمود آباد میں رہتا تھا, وہ ان کا کوک تھا. تو ہر چیز کی وہ پرائسز پوچھتی تھی. اچھا, وہ خود کھانا وانا بھی بنایا کرتی تھی؟ نہیں, وہ کوک بناتا تھا انڈر سپرویژن آف فاطمہ جناح. اور شاید کبھی یہ تو مجھے علم نہیں کو انڈا بوائل دیا یا آملیٹ ڈال دیا ہو, وہ نہیں. لیکن وہ کوک نے مجھے بتایا. اور ان کا ایک ڈرائیور تھا آزاد, وہ میرا ہم نام تھا, ناظم آباد نمبر 1 میں رہتا تھا. تو اس نے کہا کہ جب میں وہاں ڈرائیونگ کرتا تھا تو میں صاحب تو فارغ ہو جاتے تھے تو پھر میں دوستوں کے ساتھ گھومنے بمبے چلا جاتا تھا. تو جب قائد اعظم کو یہ خبر ملی کہ یہ آزاد جو میرا ڈرائیور ہے اب لیٹ آتا ہے تو اس نے کہا تم گھر بساؤ, ادھر ادھر مت جاؤ اور ہم تمہارا شادی کرے گا. تو وہ ہر چیز کا ایک یہ دیکھیں نا اپنے امپلائی کا ہر چیز کے پرابلم. ان کا ایک پٹھان چھٹی پر چلا گیا, ان کا ملازم, اس نے وہاں سے خط لکھا کہ یہ ایسے میرے پرابلم مدر کا ہو گیا, میں نہیں آ سکتا, مجھے اس نے کہا کہ تم اتنے دنوں کی تمہیں چھٹی رہے گی اپنی ماں کی خدمت کرو, جب تم آؤ گے یو ول ہیو ٹیچر. اوکے سر, ایک کالر بھی ہمارے ساتھ لائن پر, کالر شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. ہیلو. وعلیکم السلام. بیٹا مسز صوفی محمد اسحاق شاراول دلی سے. میں آپ کو ویلکم کروں گی پروگرام میں. مسز صوفی, میں چاہوں گی کہ آپ اپنا میسج ہمیں دے دیں کیونکہ مجھے پروگرام وائنڈ اپ کرنا ہے. بالکل بیٹا, سب سے پہلے تو ان کا بہت ہی خوبصورت نام ہے آزاد بن حیدر, ان کو سلام. اور یوں بھی ہمیں آزادی کی دنیا ہوئی حیران, اے قائد اعظم تیرا احسان ہے احسان.
तो हम्बल सा ओपिनियन तो यही है बेटा कि जो डेडिकेशन, खलूस नियत और जद्दोजहद मुसलसल हमें इन लोगों में, कायदे आजम में, या जैसे मादरे मिल्लत फातिमा जना की ये बात कर रही हैं, वो आज नजर नहीं आती है। और जिस चीज की हमें जरूरत है वो ये है कि गलतियां हम सब से हुई हैं और रहमतुल्लिल आलमीन की सुन्नत इसमें है ना, माफी, आम माफी, अफो दरगुजर और इस्लाह का मौका, ये छोटे लफ्ज नहीं है बेटा, इसमें बड़ी विजडम और बड़ी विजन है। यहाँ पे आप देखिए गलतियां सबसे हुई हैं, हमें अपनी गलतियों से सीखने की जरूरत है और सोचना चाहिए, समझना चाहिए, पाकिस्तान है तो हम हैं, पाकिस्तान नहीं तो हम नहीं। पाकिस्तान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह, यानी थैंक यू सो मच मिसेस सूफी, बहुत शुक्रिया आपकी कॉल का। हैदर साहब यहाँ मौजूद हैं। सर, अभी हम ब्रेक पे जाने से पहले जिक्र कर रहे थे कि वो सजदा जो आपने किया था, यकीनन लाखों सजदे आपने उसके बाद भी किए होंगे और हर सजदा रब की बारगाह में जब इंसान दिल से, खुलूस नियत से करता है तो वो कबूल होता है। लेकिन वो क्या इत्मीनान, क्या सुकून था कि ये मेरी धरती है, ये मेरा मुल्क है, ये मेरी मट्टी है जिस पे मैं सजदा कर रहा हूँ। वो एक सजदा जिसे तू ग्रां समझता है, हजार सजदों से देता है तुझको निजात। बात यह है कि वो इतनी अजीम शख्सियत, और मैं आज चूंकि वक्त कम है मैं आपको बतलाता कि कायदे आज़म इस्लाम के कितने बड़े स्कॉलर थे। और यही मसला है कि जब उसने, माउंट बैटन ने कहा कि तुम अकबर का निज़ाम लाओगे, उसने कहा नो, उसी वक्त प्रॉम्प्टली हम वही निज़ाम लाएंगे जो तेरा सबर। आज तक वो निज़ाम नहीं आया। ये तालिबान वालबान, ये सारी पार्टियां वार्टियां, आज भी अगर वो करारदाद मकासद, वो उलमा का 21 नकाती प्रोग्राम, उसको बेस बना लिया जाए तो ये इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान सही मायनों में बनेगा। सिर्फ कॉन्स्टिट्यूशन में लिख देना कि इट इज इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान, इस्लाम तो ईसाइयों के भी, माइनॉरिटीज के भी, ख्वातीन के भी तहफ़्फ़ुज़ का पूरा एहतमाम करता है। फातिमा जना के नाम से आज भी स्कूल है और आप मादरे मिल्लत की एक्टिविटीज में देखेंगे कि हर तीसरे दिन किसी दस्तकारी में उसमें जा रही है। इट वॉज ए ग्रेट मादरे मिल्लत है इन हर ओन कैपेसिटी। उसकी बहन को हटाकर आप एक फातिमा जना को देखें तो वो मीनार नूर है। सर, थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया। मेरे पास वक्त की कमी की वजह से और बहुत कुछ था जो हम डिस्कस करना चाहते थे, बस मैं आपसे वादा लूंगी कि आप दोबारा जरूर आइएगा। जिंदगी रही तो इंशाल्लाह। आपको बहुत सारी दुआओं, सेहत, जिंदगी के साथ आपको रुखसत सना को भी और उसके ननियाल को, उसके ददियाल को, उसके होने वाले या हुए ससुराल को, होने वाले हाँ, सबको अल्लाह ताला अपनी आफियत में रखे। बहुत शुक्रिया आजाद साहब। और आप तमाम लोगों से भी बस यही कहूंगी कि जिस शख्सियत का हमने जिक्र किया है, यकीनन अब रब की खास रहमत थी उन पर। और क्यों थी? क्योंकि उनकी नीयत अच्छी थी। आज शायद हमारी नीयतों में जो है वो खुलूस, वो सच्चाई बाकी नहीं, जिसकी वजह से हम इन मुश्किलात का शिकार हैं। तो अपनी तारीख को समझने की कोशिश कीजिए और अपने मुल्क की तरक्की में जो भी हम